سیدنا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہستی ہیں جو کہتے ہیں کہ مجھے کچھ بھی یاد نہیں ہوتا تھا، میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار میں بیٹھتا، باتیں تو سنتا، بڑے پیارے پیارے فرامین سنتا، احکام سنتا، مگر بھول جاتا تھا۔ تو ایک بار سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوا کہ حضور مجھے کچھ یاد نہیں رہتا، جو سنتا ہوں بھول جاتا ہوں، تو مجھے حافظہ چاہیے۔ اب یہ بڑی یونیک سی بات ہے، ریممبرنس، حافظہ، یادداشت دینے والی چیز نہیں ہوتی ہے۔ پیسے دیے جا سکتے ہیں، کپڑا دیا جا سکتا ہے، کھانا دیا جا سکتا ہے، یادداشت کیسے ملے گی؟ مگر صحابہ جانتے تھے، واہ کیا جود و کرم ہے شہ وتحا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا۔ اس حدیث سے بھی جو سبق مل رہا ہے، ابھی آگے چلوں گا، کیا مانگا انہوں نے اور آقا نے کیسے دیا۔ مدینے میں ہے نا، کبھی یہ نہ سوچے کہ یار نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ کیسے مانگوں، پتہ نہیں یہ مانگنے والی چیز تو نہیں ہے۔ نہیں، جو آپ کو پرابلم ہے، جو آپ چاہتے ہیں، رحمت کا ہے دروازہ کھلا، اور بھی کچھ مانگ ہے آج وہ مائل بتا، اور بھی کچھ مانگ، جو مانگ رہے ہیں مانگے۔ یہ نہ سوچئے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ ملے گا کہ نہیں۔ اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں نا، کریم ایسا ملا کہ جس کے کھلے ہیں ہاتھ اور بھرے خزانے، بتاؤ اے مفلسوں کہ پھر کیوں تمہارا دل اضطراب میں ہے۔ جب کریم ایسا ہے کہ جس کے ہاتھ بھی کھلے ہیں، اچھا یہ بڑی خوبصورت بات ہے، بھرے خزانے اور ہاتھ کھلے، اس میں ڈبیٹ ہے پوری۔ مثال کے طور پہ آپ میں سے کوئی ایسا ہے جو بہت سخی ہے، بہت بانٹنا چاہتا ہے، مگر ہے ہی نہیں اس کے پاس کچھ، تھوڑے سے پیسے بانٹتا ہے ختم ہو جاتے ہیں۔ اچھا ایک ہے جس کے پاس پیسہ ہی پیسہ ہے، اس کا ہاتھ ہی کھلا نہیں ہے، بانٹتا ہی نہیں، اپنے پاس ہی رکھتا ہے۔ کمال بات کی اعلیٰ حضرت نے کہ اے مفلسوں، اے غریبوں، پھر ڈرتے کیوں، ٹینشن کس بات کا ہے؟ آقا وہ ملے ہیں جن کی عادت ہے، ان کے ہاتھ کھلے ہیں اور خزانے بھی بھرے ہیں۔ سبحان اللہ، کریم ایسا ملا کہ جس کے کھلے ہیں ہاتھ اور بھرے خزانے، بتاؤ اے مفلسوں کے پھر کیوں تمہارا دل اضطراب میں۔ تو کہتے ہیں آقا مجھے یادداشت چاہیے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ نہیں فرمایا کہ میں نہیں دے سکتا، نبی پاک نے فرمایا ابو ہریرہ اپنی چادر کھولو۔ اچھا سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی مٹھی مبارک، اپنا ہاتھ مبارک اس چادر میں رکھا، روایتوں کے الفاظ ہیں نظر کچھ نہیں آیا۔ بھائی ایک تو یادداشت کوئی ویزیبل چیز بھی نہیں ہے، دکھنے والی چیز بھی نہیں ہے، اور مٹھی رکھ کر چادر میں کھول دی اور کہا ابو ہریرہ اس چادر کو سینے سے لگا لو۔ کہتے ہیں اچھا صحابیوں کا عقیدہ، بلیف، یقین، کہا نہیں، کہا آقا کچھ ڈالا تو نہیں آپ نے، میں نے تو چادر پھیلائی، اس میں تو کچھ بھی نہیں ڈالا۔ لاجیکلی جو باتیں کرنے والے لوگ ہیں وہ سنیں یا سبق سیکھیں، عشق کے میدان میں لاجکس نہیں چلتی، وہاں ماننا چلتا ہے، وہاں دیوانگی چلتی ہے، وہاں بلیف چلتا ہے، وہاں یقین چلتا ہے۔ تو اب کیا ہوا کہ کہا سینے سے لگا لو، تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ چادر سینے سے لگائی۔ کہتے وہ دن ہے، اس کے بعد ہر چیز میرے آقا فرماتے مجھے یاد ہو جاتی ہے۔ اور اس کا جس کو کہتے ہیں نا شاندار نظارہ، کہ آج اگر حدیث کی کتابیں اٹھائیں تو سب سے زیادہ جس صحابی نے حدیث روایتیں کی ہیں، سب سے زیادہ کثیر الروایات جو صحابی ہیں، وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یعنی اتنی حدیثیں ان کو یاد ہو گئیں کہ سب سے زیادہ بخاری، مسلم، ترمذی، جہاں پڑھیں آپ کو سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ضرور ملے گی۔ اور یہ ثمرہ ہے میرے آقا کی اس کرم نوازی کا، اس معجزے کا، کہ گویا میرے آقا نے یادداشت ہی عطا کر دی۔